قرآن میں یہ آیت دو جگہوں پر ہے, سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 43 اور سورۃ الانبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 7. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, پوچھو علم والوں سے اگر تمہیں نہیں پتا. نہیں پتا ہے تمہیں تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا جو سمجھ میں آئے کرو, جتنا پتا ہے اتنا کرو, اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا. جب تمہیں نہیں پتا ان کنتم لا تعلمون تو کیا کرو, پوچھو علم والوں سے. لیکن اس بات پر بھی غور کریے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ علم والوں میں سے کسی ایک سے ہی پوچھو, یہ نہیں کہا. سارے علماء ہمارے ہیں, ہم ان کی طرف ریفر کریں, جو قرآن و حدیث کی بات ملے گی ہمیں لینا ہے.